الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله الحمد لله اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ رمضان بہت ہی ہم سب کے لیے مفید رہا, بہت ہی اچھے اندازے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ رمضان کا اختتام ہوتے رہا رہا ہے. آج میں اس لیے کچھ تشکری کلمات پیش کرنے کے لیے بیٹھا ہوں, جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا. لہذا میں اللہ تعالیٰ کے شکریہ کے بعد فضیلت الشیخ حافظ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ کا دل کے گہرائیوں سے مجید توحید کی کمیٹی کی طرف سے میں تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے سونپا, ایک مہینہ لگاتار ہم کو قرآن سے قریب کیا اور شیخ کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شیخ کے علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے, شیخ کے عمر درازی عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ شیخ کے نیک ارادوں کو قبول فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ شیخ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. میرے بھائیوں, الحمدللہ اس سال شیخ کے آمد پر ہم لوگوں کو کئی فائدے حاصل ہوئے. ایک تو قرآن سے لوگوں کو شیخ نے اتنا قریب کیا, اتنا قریب کیا, واللہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ شکریہ کا جو معمولی لفظ میں نے کہا ہے میں سمجھتا ہوں وہ اتنا قابل کا لفظ بھی نہیں ہے. واللہ کہتا ہوں میں کہ جب شیخ بار بار کہتے تھے کہ آؤ آج لے کے جاؤ لے کے جاؤ, اللہ اکبر, لوگوں نے شیخ اتنا لے کر چلے گئے کہ انشاءاللہ آئندہ و رمضان تک کے لیے الحمدللہ انہیں روح کی غذا مل چکی ہے, سبحان اللہ, آپ کی درخت کی وجہ سے. دوسری بات میں یہ بتاؤں کہ شیخ کے تعلق سے آپ ایک بات غور کرے ہوں گے کہ جب آپ درس دیتے ہیں تو پورے رمضان میں آپ نے غور کیا کہ کبھی آپ نے قرآن ہاتھ میں نہیں لیا. یہ آپ کی علم کی گہرائی کا ثبوت ہے کہ قرآن بغیر ہاتھ میں لیتے ہوئے تفسیر کا کرنا, اللہ اکبر, یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ نے جس کو ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء, اللہ جس کو اس فضل سے نواز دے وہی عالم یہ کام کر سکتا ہے. میرا زندگی کا تجربہ ہے, میں نے دیکھا ہے کہ کئی علماء کو میں نے دیکھا ہے, بہت بڑی بات ہے کہ پورا رمضان الحمدللہ بغیر قرآن مجید کو دیکھتے ہوئے, اور ویسے بھی شیخ کہہ رہے تھے کہ میں سراسری گزر رہا ہوں, ایک ایک آیات کو لیتے ہوئے گزر رہا ہوں, کہ انشاءاللہ مزید باتیں تو اور آگے بھی آئیں گے انشاءاللہ. اور شیخ نے, اور ایک خوشخبری بھی میں آپ کو سنا دوں کہ شیخ نے ہم سے یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ آنے والا رمضان بھی ہمارے ساتھ ہی گزاریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. تو اور دوسری بات کہ میں ایک بات بتاتے چلوں کہ الحمدللہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ شیخ کا درس جو ہے کچھ ہزار, پندرہ سو, دو ہزار لوگ ہی دیکھ رہے ہیں. واللہ میں کہتا ہوں کہ سلف ٹیوب کے اندر یہ کروڑ سے زیادہ ویورس ہیں جو شیخ کے درسوں کو دیکھ رہے ہیں, سبحان اللہ. یہاں تک انٹرنیشنل سے مجھے کالس آتے ہیں, کہتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ تو ایک کام کر رہے ہیں کہ کمرے میں شیخ کا جو ہے آن لائن کا ایک ٹیلی کاسٹ ایل ای ڈی لگا دی ہے, بس اب آن کر کے بٹھا دے رہے ہیں. ہندوستان کے اندر, انڈیا کے اندر کئی مساجدوں میں ایسا معاملہ ہوا کہ مساجدوں میں تک اس کو آن لائن کو جو ہے لائیو کو لگا کے شیخ کے بیان کو, علم کو جو ہے لوگوں کے ساتھ پہچان کے لوگوں تک جو ہے پہنچایا گیا. الحمدللہ اللہ کا فضل ہے کہ اس مرتبہ
तरतीब के साथ कुरान को हम बार बार सुनने का हमें मौका मिला, हमारे लिए बड़ी खुशनसीबी की बात है, बहुत ही खुशनसीबी की बात है। मेरे भाइयों, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर ये ज़मीन पर उलमा ना होते, ये अंबिया के वारिस ना होते, जैसा कि इन्नमल उलमा वरसतुल अंबिया कहा कि अगर ये उलमा अंबिया के वारिस हैं, अगर ये उलमा ज़मीन पर ना होते, वल्लाह कहता हूँ मैं और आप कहीं बैठे हुए होते। यही वजह है, ये उलमा की नतीजे से अल्लाह तबारक तआला ने हमें दीन इस्लाम को पहुंचाया। गोया के उलमाए हक की बात को मानना गोया के अंबिया के बात को मानने के बराबर है, क्योंकि अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये अंबिया के वारिस हुआ करते हैं। अगर ज़मीन पर ये उलमा ना होते, ये मदारिस ना होते, ये दीन का इल्म ना होता, आप ज़मीन पर फसादी फसाद देखते। अल्लाह अल्लाह की कसम खाकर मैं बात को कहता हूँ, अगर ये उलमा ना होते, ये मदारिस ना होते, ये दीन को हम तक पहुँचाने वाले ना होते, मेरी और आपकी ज़िंदगी कहाँ गुजरती, वल्लाह मुझे पता नहीं है कि आज अल्लाह का शुक्रिया हम कितना भी अदा करें कम है। ऐसे उलमाए हक को अल्लाह तबारक तआला ने हमारे दरमियान में ला कर खड़े कर दिया। तो लिहाजा मैं एक रिक्वेस्ट आप लोगों से करना चाहता हूँ कि उलमा की कदर करना सीखिए, उलमा का अदब करना सीखिए, उलमा के साथ नरमी से बात करना सीखिए। आप कुछ बातें सीख लिए, एक आयत आ गई, एक हदीस आ गई, तो आप अपने आप को आलिम समझ जाना, ये तकब्बुरी की निशानी है। इल्म इंसान के पास जितना आ जाता है वो आदमी उतना झुक जाता है। उसी दरख्त की मिसाल है, जिस दरख्त के अंदर अगर फल लग जाए तो वो दरख्त झुक जाता है, उसकी टहनियां डूब जाते हैं। तो जिस इंसान के अंदर इल्म आ गया है, इसकी निशानी ये है कि वो आदमी झुक करके चलता है, नरमी से बात करता है, सवाल करने के गुफ्तगू में भी बड़ी नरमी से पूछता है, पूछना है फसलू अहल जिक्र इनको तुम ला तालमुन है, बेशक है, लेकिन पूछने का अंदाजा भी होता है। कुछ लोग अपने इल्म को उलमा पर साबित करने के लिए आते हैं। मेरे भाइयों, कि मैं माफी चाहता हूं अगर किसी को तकलीफ हो रही है, लेकिन इस बात से अगर आप इस अंदाजे से अगर इल्म सीखना चाहेंगे, पूरी जिंदगी कोशिश कर लो, आप इल्म हासिल नहीं कर सके। ये उलमा का कदर करने का सीखिए, उलमा का अदब सीखिए। दूसरे मसलकों के मसाजिदों में आप जाकर के देखिए उलमा की कदर कैसे हुआ करती है। आज हम भी हैं, अरे छोटे से मामले को देख लिए तो बस अब वो आलिम को टुकड़ा दिए। अरे अल्लाह के बंदो, हम सहाबा इकराम की जिंदगी को अगर हम देखेंगे, एक सहाबी के दूसरे सहाबी के दरमियान कई मसाइल में इख्तलाफ हुआ करता था, फिर भी जब आप करीब मिलते तो सुभान अल्लाह एक दूसरे गले लगा लिया करते थे। हम एक मसले में, एक चीज में, वो भी सुना सुनी बातों पर आते हैं और फला आलिम को दूर कर। एक आलिम की बात नहीं कर रहा हूं मेरे भाइयों, अगर आप आलिमों को ऐसे दूर करते जाएंगे, लोगों के अंदर आलिमों को ढूंढते जाएंगे, वल्लाह कहता हूं हम लोग अकेले रह जाएंगे। पहले बात तो अपने अंदर के आइबों को ढूंढना सीखो, लोगों के अंदर खूबियों को देखना सीखो, तभी एक अच्छे इंसान हम बन सकते हैं। ये बहुत जरूरी है आज माशरे के अंदर, उलमा की कदर नहीं किए जा रही है। उलमा को जिस तरीके से कदर करना था वो कदर नहीं हो रहा है। कि जैसा शेख ने कहा कि बाज़ लोग गूगल के अंदर कुछ चीज़ें सर्च कर लेते हैं, बस आलिम बन के बैठ जाते हैं और आलिम को हराने की नीयत से आकर सवाल करते हैं। मेरे भाइयों, बदलने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। बात आई तो कुछ बातें मैं आप लोगों के सामने रख दिया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह शेख के अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह आपके दर्स की वजह से लोगों के अंदर कुरान से इतनी मोहब्बत पैदा हो गई है इस साल, कि मुझे कई नौजवान आके बार बार पूछ रहे हैं कि भाई आप रमज़ान के बाद कब कुरानी क्लासेस स्टार्ट करेंगे, कुरान अगर हम सीखना है तो क्या तरीके से सीखना है। अल्लाह अकबर, ये चीज़ मैंने इस साल में, इस रमज़ान में मुझे हमने देखने का मौका मिला है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशनसीब हैं कि हमारे मस्जिद के मैं भी इस मस्जिद का एक खादिम हूँ, हमारे साथ में जो भी खादिम काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह कमेटी के, अल्लाह का शुक्र है हम खुशनसीब हैं कि आज इस साल इस रमज़ान को लोगों को कामयाब करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमारी मदद फरमाई। ऐसी बात नहीं है, जो पहले कमेटी हमारी बनी थी उसी वक्त हम लोगों ने, तकरीबन मैं समझता हूँ 6-8 महीने पहले मैंने शेख को कॉल किया, कहा कि शेख रमज़ान आपका हमारे मस्जिद तौहीद में होना चाहिए। तो शेख ने कहा वल्लाह अगर आप थोड़ा देर से मुझे कॉल कर लेते तो शायद मैं कहीं बात दे देता, तो मेरे लिए बहुत परेशानी की इस बात हो जाती। कहा कि मैं कहीं भी बात नहीं दिया हूँ, लब्बैक कहता हूँ तो मैं आप इंशाल्लाह आने के लिए। तो इस बात पर भी मैं बहुत खुश हुआ, कमेटी भी हमारी खुश हुई कि आज वही नतीजा, आज ये लोगों का ज़म्मे गफीर हम देख रहे हैं। सुभान अल्लाह, ये घाटे मारता हुआ समंदर हमारे सामने नजर आ रहा है।
یہ یہی نتیجہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اے شیخ ہمیں جو ہے قرآن سے محبت ہے, قرآن سے ہمیں لگن ہے, ہم قرآن کو سیکھنا چاہتے ہیں, قرآن کو سمجھنا چاہتے ہیں. یہی بات کی گواہی یہ سارا مجمع دے رہا ہے, سبحان اللہ. اور دوسرے طرف ہمارے ماں بہنوں کا بھی میں, ہمارے قابل قدر خواتین کا بھی میں انشاءاللہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اتنے جذبے کے ساتھ اللہ اکبر میں نے دیکھا کہ ہم سوچے کہ بھئی پہلے دو چار دن لوگ ہوں گے اس کے بعد وہ پردے کو ہٹا لیں گے. جیسے رمضان کے شروعات سے لے کے آخر تک ہمیں وہ پردہ ہٹانے کا موقع ہی نہیں ملا, اور اس بات کو بھی انہوں نے بتا دیا کہ آپ ہو سکتا ہے تو ہمارے لیے تھوڑا توسیع بھی کر دیجیے, جگہ بھی ہمارے لیے بڑھا دیجیے, کم ہو رہی. تو یہ الحمدللہ یہ منظر کو میں نے آج ہمارے خواتین کے درمیان دیکھا ہے کہ بڑے جذبے کے ساتھ ایسے آ رہی تھی کہ کلاس میں اٹینڈ کر رہے ہیں. بعض نوجوانوں کو میں نے دیکھا سبحان اللہ کہ باقاعدہ نوٹ بک پینس لا کے شیخ کے نوٹ کر رہے ہیں آپ کی ایک ایک بات کو, الحمدللہ. اور کئی لوگ تو میں نے دیکھا میسیجز کر رہے ہیں, نوٹ بک میں اندر نوٹ کر رہے ہیں کہ یہ سارا علم الحمدللہ یہ آپ کے حسنات میں, آپ کے نیکیوں میں, اعمال نامے میں بڑھنے کا ذریعہ ہے انشاءاللہ. تو میں زیادہ بات لمبی نہ کرتے ہوئے, اس لیے کہ شیخ کا وقت ہے, میں کچھ باتیں ایسے ذہن میں آ گئے تو میرے نکل گئے, تو میں انشاءاللہ شیخ کے لیے چھوٹی سی شاعری میں لکھ کے لایا تھا, میں وہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ شیخ کے لیے. تو پھولوں کی ہر کلی خوشبو دے آپ کو, پھولوں کی ہر کلی خوشبو دے آپ کو, سورج کی ہر کرن روشنی دے آپ کو, سورج کی ہر کرن روشنی دے آپ کو. ہم تو کچھ نہیں دے سکے, ہم تو کچھ نہیں دے سکے, دینے والا سب کچھ دیا ہے آپ کو, دینے والا سب کچھ دیا ہے آپ کو. الحمدللہ رب العالمین کے شیخ کے بہت ہی ہم لوگ آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے آپ کا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا. اور اس کے بعد میں انشاءاللہ ہمارے شیخ حافظ فیاض محمدی حفظہ اللہ کا بھی اس موقع پر میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, جنہوں نے اپنی شیرین کلامی سے اور آپ کے بہترین قرات کے اندازے سے لوگوں کے روح کو زندہ کر دیا. سبحان اللہ, روح زندہ ہو گیا ہے, کیونکہ یہ روح کی غذا قرآن ہے, حدیث ہے. جیسے انسان اپنے بدن کو بڑھانے کے لیے کھانا کھاتا ہے, تو یہ روح کی غذا قرآن حدیث ہے. قرآن حدیث میں اتنا مزہ یہ روح کو ملتا ہے کہ روح تازہ ہو جاتا ہے. تو اللہ اکبر, اسی طریقے سے شیخ نے ماشاءاللہ بڑے بہترین اندازے میں اپنے کلام کو رکتے ہوئے, جیسے قرآن نے کہا ورتل القرآن ترتیلا, کہ قرآن کو رک رک کر کے پڑھو, یہی مثال کو لیتے ہوئے شیخ نے سبحان اللہ بڑے بہترین اندازے میں آدھا پارا ہی صحیح, پونا پارا ہی صحیح آپ نے اپنے شیرین کلامی سے ہمیں نوازا. میں آپ کا بھی مجید توحید کمیٹی کی طرف سے تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں علم میں اضافہ عطا فرمائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو نیک صالح جوڑا عطا فرمائیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ کے نیک ارادوں کو قبول فرمائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں. اور تیسری بات یہ رہی کہ الحمدللہ ہمارے علماء جو امام و خطیب شیخ مسعود مدنی حفظہ اللہ کا بھی میں اس رمضان کے موقع پر میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ الحمدللہ روزانہ فجر کی نماز میں بڑے بہترین اندازے میں آپ رمضان کے مسائل کے تعلق سے اور کچھ اعمال کے فضائل کے تعلق سے آپ بتا رہے تھے, سمجھا رہے تھے. تو میں آپ کے لیے بھی انشاءاللہ اس موقع پر میں دعا دینا چاہتا ہوں, اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں عمل میں برکت عطا فرمائیں, اللہ تعالیٰ آپ کے نیک ارادوں کو قبول فرمائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں. اور اس کے بعد میں شیخ نعیم اللہ حافظ نعیم اللہ حفظہ اللہ کا بھی میں اس موقع پر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ آپ بھی ماشاءاللہ ایسے شیرین کلام کے مالک ہیں کہ صبح اور عشاء کی ذمہ داری آپ کی ہے, بڑے بہترین انداز میں لوگوں کو جو ہے مستفید کرتے ہیں. تو آپ کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ آپ کے علم میں اللہ تعالیٰ عمل میں برکتیں عطا فرمائیں, اللہ تعالیٰ آپ کے نیک ارادوں کو قبول فرمائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں. اور اس کے بعد میں تمام مسجد توحید کے کمیٹی کے ذمہ داران کو اور جو بھی پرانی کمیٹی کے جو
جو احباب ہیں بزرگ ہیں الحمدللہ میں ایک کا نام تو لینا نہیں چاہتا اگر میں کسی کا نام لے لوں تو بہت ٹائم لگ جائے گا میں اشارتاً بولنا چاہ رہا ہوں کہ میں آپ تمام کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اس لیے کہ ہماری کمیٹی سبحان اللہ رات دن دوڑتی ہوئی آپ اللہ کے مہمان ہیں جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی مصلی اللہ کے گھر میں آتا ہے اللہ اس کا میزبان ہوتا ہے مصلی اللہ کا مہمان ہوتا ہے تو ہم نے اسی بات کو خیال کرتے ہوئے آپ مہمانوں کو الحمدللہ ہم نے ہر سہولیات دینے کی حتی الامکان کوشش کی ہے اور اس کے باوجود بھی اگر کچھ کمی رہ گئی ہے تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں اور ہمارے کمیٹی کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں الحمدللہ ہمارے پرانے جتنے بھی کمیٹی کے لوگ ہیں وہ بھی اچھے اچھے مشوروں سے مجھے نوازا اور کئی مشوروں سے میں نے فائدہ اٹھایا ان سے تو میں ان بزرگوں کا وہ پرانے ہمارے جو بھی ذمہ داران ہیں اس مسجد کا میں ان کا بھی اس وقت تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور چوتھی بات یہ رہی کہ ہمارے والنٹیئرز الحمدللہ ہم نے رمضان کے پہلے ہی مشورہ کیا پلان کیا ایک نوجوانوں کی کمیٹی کو ہم نے تیار کیا کہ کہا کہ دیکھو آپ کا کام یہ ہے آپ گاڑیوں کو سنبھالو گے آپ فلاں کام کرو گے آپ مسجد کی صفائی کا دھیان دو گے اس طریقے سے ہم نے ٹیمز کو بانٹا الحمدللہ اس کا نتیجہ اتنا رزلٹ اتنا اچھا نکلا اتنا بہترین نکلا اللہ اکبر کہ دوسرے مساجدوں میں اس مسجد کی مثال بیان کی جا رہی تھی میرے دوست نے مجھ سے کہا کہ ایک مسجد میں فجر کی نماز میں میں کہ مسجد کا نام تو لینا نہیں چاہتا کہا کہ مسجد توحید کا درس ہوا وہاں پہ میں نے پوچھا بھائی کیسے تو کہا کہ دیکھنا ہے تو مسجد توحید کو مثال بنا لیجئے وہاں کا اندازہ دیکھ لیجئے کہ پارکنگ کو کھڑے کرنے کا اندازہ ہو مصلیوں کو اندر بھیجنے کا اندازہ ہو اور کھانے کھلانے کا اندازہ ہو اور نماز پڑھانے کا اور قرآن کو جو ہے ٹہر ٹہر کر کے جو پڑھا رہے ہیں اندازے سے جا رہے ہیں یا عالمون کو چھوڑ کر تو یہ چیزوں کو اللہ اکبر آج یہ مسجد ایک مثالی مسجد بن گئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ریاکاری سے محفوظ فرمائے اللہ تعالیٰ تقویٰ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھی محنتیں ہم نے کیے ہیں اس کو قبول فرمائے تو یہی ہماری نیت ہے تو اسی کے ساتھ ساتھ میں تمام مصلیوں کا بھی میں انشاءاللہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اگر آپ نہ ہوتے تو یہ مجلس ادھوری ہو جاتی تو آپ کا آنا یہ مجلس کا رونق بڑھ گیا ہے سبحان اللہ تو آپ کی محبتیں میں دیکھ رہا ہوں کہ ایسے چہرے جو جب سے رمضان شروع ہوا ہے آج تک وہ چہرے غائب نہیں ہیں میرے نظروں سے واللہ میں کہتا ہوں کہ میں روزانہ میں شیخ کے سامنے بالکل بیٹھ کر کے درس کو سنتا ہوں تو میں ابزر کر رہا ہوں کہ الحمدللہ کہ آپ اتنے جوش کے ساتھ جذبے کے ساتھ آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے بھی آنے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کے نیک ارادوں کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے میں انہی بات سے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر شیخ